अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और हमेशा की तरह आज भी मेरे साथ डॉक्टर उमर फारूक साहब मौजूद हैं। आज जनाब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने आखिरकार इलेक्शन की तारीख दे दी है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है कि जो अक्टूबर के बाद सितंबर का महीना है, नवंबर का माजरत के साथ जो 6 नवंबर की तारीख है उसमें इंतखाबात करवाए जाएं। तो अब डॉक्टर साहब से पूछते हैं, डॉक्टर साहब जरा बताइएगा कि अब जो सदर मुमलिकत ने इंतखाबात की तारीख दे दी है तो इसके बाद क्या होगा? क्या इंतखाबात होते नजर आ रहे हैं आपको? जी जी, मैं अर्ज करता हूँ कि इंतखाबात तो होंगे। उसकी रीज़न ये है कि ये जो सूरत हाल है अपना अक्टूबर के बाद नवंबर, और ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल महीना आएगा, क्योंकि इसमें सूरज ने अपना बुर्ज चेंज करना है। मरीख ऑलरेडी अपना बुर्ज चेंज कर गया होगा, ठीक है ना जी। तो पाकिस्तान के ज़ायचे में ये इलेक्शन का वक्त यही है। जैसा हमने माजी में कहा था, लोग कह रहे थे जी सदर साहब बेवफाई करेंगे, और इन्होंने कहा सदर शायद इस्तीफ़ा दे दें, और ये सारी बातें हो रही थी। तो हमने उस वक्त भी कहा था कि जो ज़ायचा है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है। बल्कि आपने सवाल किया था कि जो धोखे और फ्रॉड की इमरान खान के ज़ायचे में निशानदेही है, तो क्या सदर मुमलिकत तो नहीं उनसे हाथ काट जाएंगे? तो हमने कहा था नहीं, इतना बड़ा हाथ होता नज़र नहीं आ रहा, ये छोटी मोटी बात है। और आज देखें वही बात साबित हुई। अच्छा डॉक्टर साहब जरा ये भी बताइएगा, क्योंकि सदर मुमलिकत ने अपने खाते में जो इलेक्शन कमीशन को लिखा है उसमें ये भी लिखा है कि जी जो कौमी असम्बली के इंतखाबात की तारीख है वो तो मैं दे सकता हूँ, और वो 6 नवंबर की तारीख दे भी दी उन्होंने। साथ उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क में एक रोज इंतखाबात करवाए जाने चाहिए, यानी सूबों के इंतखाबात भी एक ही दिन होने चाहिए। तो वो तो आप गवर्नर से तारीख लें या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू करें। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या कहती है? अब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जाते जाते उन्होंने बड़े अहम फैसले भी दिए। अब तो वो जा रहे हैं, काजी फायज ईसा साहब आ रहे हैं। तो आपने भी कहा था कि अदलिया का जायचा बड़ा मजबूत होने जा रहा है। तो अगर इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट में जाता है इंतखाबात के हवाले से, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से क्या बड़ा फैसला आ सकता है? देखिए, ये इस वक्त जो जायचे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का या अदलिया का जो जायचा हम पढ़ते हैं, उसमें जो सियारों की पोजीशन है वो आने वाले वक्त में अभी एक और कानून अप्लाई होना है, और उसमें वो और स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। बल्कि मैं ये समझ रहा हूँ कि ऐसे समझिए जैसे कोई गुलेल है, वो खींची जा रही है और वो खींची जा रही है, और वो मतलब जैसे जैसे वो पीछे हटेगी तो उतना गहरा उसका असर आएगा। तो जायचे में जो सूरत हाल है वो मतलब आप समझिए कि बड़ी गहरी है। आम सी सूरत हाल नहीं है, क्योंकि मुश्तरी यहाँ रिवर्स हो चुका है, और यहाँ ये ज़ोहरा के घर में रिवर्स हुआ है, ठीक है ना जी। तो ये पाकिस्तान के फ्यूचर का खाना भी है। और जो ज़ोहरा है वो मैंने अर्ज़ किया कि बुर्ज असद में बैठा हुआ है, और असद का जो हाकम सितारा है वो 23 सितंबर को वो बल्कि सॉरी 21 सितंबर को वो यहाँ से निकल के ज़ोहरा के घर चला जाएगा। लिहाजा आने वाले वक्त में अदलिया के किरदार और गहरा और स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब अब जरा ये बताइए, क्योंकि अब इंतखाबात की बातें होने लग गई हैं, सदर मुमलिकत ने तारीख भी दे दी है, और आपने ये भी वजह कहा कि मेरा ही सवाल था कि क्या सदर मुमलिकत तारीख ना देकर इमरान खान से धोखा या फ्रॉड तो नहीं कर रहे, तो आपने कहा कि बिल्कुल ऐसा नहीं है, और आज वो साबित भी हुआ। तो अब जब इंतखाबात की बातें होने लग गई हैं, इमरान खान साहब अभी जो मुकदमात में अंदर हैं, अगर इंतखाबात हो रहे होते हैं और इमरान खान बिलफर्ज जेल में होते हैं, तो उस सारी सूरत हाल का क्या फर्क पड़ेगा मुल्क की सियासत पर और बिलखसूस पीटीआई पर? मैं आपको एक बात बताऊं, ये चाहे इमरान खान साहब को रख लें जेल में, उनकी शोहरत में, उनकी कामयाबी में और इजाफा होगा, और इजाफा होगा। क्योंकि जायचे में जो उनका इस वक्त सूरत हाल है, उनके जायचे में मैंने अर्ज किया ना कि ये जो वक्त है इसमें मरीख उनके जायचे 11वें खाने में मौजूद है, और 11वें खाने का जो हाकम सितारा है उसने अपनी रिवर्स खत्म कर दी है बुर्ज असद में। लिहाजा ये अगर उसको रखे भी जेल में तो मुझे नहीं नजर आता इससे कोई फर्क पड़ेगा। बल्कि जो अब हम अगली जो वीडियो करेंगे, मुमकिन इंतखाबात जो कि आपने डेट दी 6 नवंबर, हम 6 नवंबर का पाकिस्तान का जायचा पढ़ेंगे, और उसके बारे में इंशाल्लाह अपनी राय ज़रूर कायम करेंगे कि क्या है, और खान साहब के जायचे को मिलाकर पढ़ेंगे कि खान साहब का जायचा किधर है। करंटली जो जायचा है खान साहब का वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है। और मैं ये भी बताता चलूँ, उन्हें कोई मतलब कुछ लोगों की मदद भी हासिल है
غیبی مدد جسے ہم بولیں گے وہ ان کو حاصل ہے. ابھی تک باتیں سمجھ نہیں آ رہی، ہمیں بھی اتنی نہیں سمجھ آتی ہوتی، ایسا نہیں کہ ہمیں ہر بات سمجھ آ جاتی ہے، لیکن ذائچہ یہ کہتا ہے کہ ان کے لیے آنے والا وقت جو ہے وہ بہت اچھا آنے والا ہے اور بہتر آئے گا. ان کے ذائچے میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر انہیں جیل میں رکھ کے الیکشن کرا تو انہیں ہرا دیا جائے گا. ابھی بھی جیل میں آپ کے سامنے رزلٹس آ رہے ہیں، الیکشنز کے سامنے رزلٹ آپ کے آ رہے ہیں، کیا رزلٹ آ رہا ہے. تو یہ تو الٹا اپنا جو ہم نے شعر پڑھا تھا، تندی ہے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. تو یہ تو خان صاحب کو اور اونچا اڑا رہے ہیں، رکھے جیل میں. اچھا ڈاکٹر صاحب بالکل، کیونکہ اب جو استور میں گلگت بلتستان میں بھی انتخابات ہوئے ہیں، اس سے پہلے ماضی میں KPK میں انتخابات ہوئے ہیں، عمران خان صاحب جیل میں تھے. تو عمران خان صاحب کو جب استور کے انتخابات کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف جیتی، اور آج کے جب وکیل ملے ہیں عمران خان کو، تو جب انہوں نے وہ خبر سنائی تو وکیلوں کو کہنا ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں، ان کی جو ایک معنی خیز ہمیشہ کی طرح ایک مسکراہٹ تھی وہ سامنے آئی، اور اس بات پر وہ بڑا خوش بھی ہوئے. اچھا ذرا یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ آپ نے بھی ماضی میں یہ کہا تھا کہ ذائچہ عمران خان کا تو بڑا تگڑا ہے، اور آپ کو بھی یہ چیز نہیں سمجھ آ رہی کہ کس طرح اسے جیل میں رکھا گیا ہے. اور بالکل ہمیں بھی اس وقت سمجھ آ رہی ہے عدالتیں کور کر کے کہ جان بوجھ کے کیسز کو لٹکایا جا رہا ہے. آج بھی اٹک جیل میں سماعت ہوئی ہے. جو عمران خان کے چاہنے والے ہیں وہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آخر کب تک عمران خان ان تمام تر مشکلات سے باہر نکل کر عملی سیاست میں آئیں گے اور ایک آزاد شہری کی طرح زندگی گزاریں گے. دیکھیے کب تک باہر آئیں گے، دیکھیے ہمارے ذائچے کا ایک قاعدہ اور ایک کلیہ ہے. جس بندے کو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے ذائچے کا 10واں خانہ سٹرونگ ہے، تو اس کا جو 10واں خانہ ہے وہ اس قدر سٹرونگ ہے کہ یہ لوگ اس کا کچھ بھی نہیں کر سکتے. وہ ایک بہت سٹرونگ ترین صورتحال ہے جس میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. یہ آپ سمجھیے کہ 10واں خانہ ان کا بہت طاقتور ہے، لہذا نظر نہیں آتا کہ یہ اسے جیل میں رکھ پائیں گے. اینی ٹائم وہ باہر آ جائیں گے. اینی ٹائم وہ باہر آ جائیں گے. بالکل اس طرح سے ہے کیسز کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں بھی عدالت کور کرتے ہوئے جو چھوٹا موٹا تجربہ ہے وہ بھی وہی بتاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ذرا ویڈیو کے اس حصے میں یہ بتائیے گا کہ عمران خان کی جو بیگم ہیں بشرا بی بی، ان کو مختلف کیسز میں پھنسایا جا رہا ہے، اور باتیں یہ چل رہی ہیں کہ جی اگر عمران خان کو توڑنا ہے، کیونکہ وہ جیل میں بھی ڈال کر نہیں توڑ سکے، تو بشرا بی بی کو پھنسا کر عمران خان کو توڑا جا سکتا ہے، اپنی شرطیں منوائی جا سکتی ہیں. تو اس حوالے سے مختلف میڈیا پہ پراپوگنڈے بھی کیے گئے، انتہائی غلیظ پراپوگنڈے بھی کیے گئے بشرا بی بی کے حوالے سے، اور نیب کے نوٹسز اور پتہ نہیں کتنے مقدمات میں انہیں سامنا ہے، عدالت میں بھی وہ آتی ہیں. اور اس وقت جو ساری صورتحال ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے، ذرا بشرا بی بی کا جو ذائچہ ہے وہ بتائیے گا. پہلی میں عرض کروں جی کہ میرے پاس بشرا بی بی کا برتھ ہاروسکوپ نہیں ہے، ذائچہ پیدائش میرے پاس نہیں ہے، لیکن ہم عمران خان کے وائف کے طور پہ، کیونکہ وہ کرنٹ ان کے نکاح میں ہے، تو ان کے حوالے سے مطلب کوشش جو بیان کرنے کی کریں گے انشاءاللہ. پہلی بات یہ ہے کہ خان صاحب کو ان تمام چیزوں سے کوئی اثر نہیں آنا. ٹھیک. اور دوسری بات یہ میں بتا دوں، ذائچے کے مطابق بشرا بی بی کے بطور وائف عمران خان کی میں ذائچے کو دیکھتا ہوں، تو یہ اگر اسے اس میں جیل میں ڈالیں گے تو خان صاحب کی طاقت دگنی بڑھ جائے گی. یہ میری بات یاد رکھیے گا، آن ریکارڈ ہے. اگر یہ بشرا بی بی کو بھی جیل میں ڈال دیتے ہیں تو یہ خان صاحب کی طاقت کو دوگنا کرنے والی بات ہوگی، ان کا ذائچہ اور سٹرونگ ہو جائے گا. ان کا ذائچہ بالکل اور سٹرونگ ہو جائے گا. تو ناظرین، یہ ڈاکٹر عمر فاروق اسٹرالوجر تھے. آج صدر مملکت نے الیکشن کی تاریخ دی تو میں نے انہیں زحمت دی، اور ہمیشہ کی طرح انہوں نے اپنی محبتوں سے نوازا اور اپنی پیشن گوئیاں کی. اور بلا شبہ ڈاکٹر صاحب کا کام، ان کا علم بولتا ہے کہ ماضی میں انہوں نے میرے ہی پروگرام میں جتنی پیشن گوئیاں کی ہیں ان میں سے بہت زیادہ، اگر میں پرسنٹیج گنوں یا کسی دن میں وہ سارا ڈیٹا آپ کو نکال کے دکھاؤں، تو 80 سے 90% ایسی پیشن گوئیاں تھیں جو بالکل درست ثابت ہوئی ہیں. اور یہ ڈاکٹر عمر فاروق صاحب کی علم کو اس چیز کو یہ بتاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کوئی سیاسی تجزیہ نہیں دیتے، بلکہ جب ہم کوئی سوال کر رہے ہوتے ہیں تو ڈاکٹر عمر فاروق صاحب اپنے جو اسٹرالوجی کا ایک نالج ہے، اسٹرالوجی ایک سائنس ہے، اس کے مطابق ہمیں جواب دیتے ہیں. تو اب تک کی ویڈیو کے لیے ناظرین اتنا ہی. مزید کوئی بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی تو ڈاکٹر عمر فاروق صاحب کو ایک بار پھر زحمت دیں گے. مجھے اور ڈاکٹر عمر فاروق صاحب کو اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.